الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا القرآن أقواما ويضع به آخرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء قيل ما جلاؤها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم زمانہ آج بھی قرآن ہی سے فیض پائے گا زمانہ آج بھی قرآن ہی سے فیض پائے گا مٹے گی ظلمت شب اور عالم جگمگائے گا وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر اسٹیج پر رونق افروز حضرات علماء کرام عمائدین قوم و ملت بزرگوں اور بھائیوں دور دراز سے تشریف لائے ہوئے حضرات ماؤں اور بہنوں قرآن پاک کی دو آیتیں اور تین احادیث مبارکہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی ہیں پڑھی گئی ہیں انہی کی روشنی میں چند باتیں گوش گزار کرنی ہیں اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر ساری چیزوں کو پیدا کیا دنیا کے اندر جتنی چیزیں ہیں ان سب چیزوں کا خالق ان تمام چیزوں کا بنانے والا یہ اللہ رب العزت ہے اللہ کی ذات ہے ہم اور آپ جانتے ہیں تمام چیزیں ذرے سے لے کر کے آفتاب تک زمین سے لے کر کے آسمان تک اسی طریقے سے چھوٹی رائی سے لے کر پربت تک سب چیزوں کا خالق اللہ رب العزت ہے سب چیزوں کا بنانے والا اللہ رب العزت ہے اللہ رب العزت نے دنیا کی ساری چیزیں پیدا کی اور اسی دنیا کے اندر دو مخلوق اور پیدا کی دو مخلوق ایک ہے انسان اور دوسرے جنات اللہ رب العزت نے ساری مخلوقات کو تو پیدا کیا ہے کہ یہ انسان کی خدمت کریں یہ ان مکلف لوگوں کی خدمت کریں اور ان مکلفین کے لیے یہ اللہ رب العزت نے دنیا کو سجایا اور دھجایا اور انسان اور جنات کو پیدا کیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کرے اللہ نے خود فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ہم نے جنات اور انسان کو صرف اور صرف بنایا
عبادت کے، اس کا مقصد انسان اور جنات کی تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ وہ مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی فرما برداری کرے، اللہ کی اطاعت کرے، اس کے حکموں کی پاسداری کرے، اس کی حکم عدولی نہ کرے. اس لیے اللہ رب العزت نے انسان اور جنات کو پیدا کیا. جب دنیا کی ساری چیزیں اللہ رب العزت کی پیدا کرتا ہے اور اللہ رب العزت نے اس کے اندر اس چیز کو پیدا کیا اور انسان اور جنات کو پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ساری چیزوں کو وجود بخشا دیا اللہ نے اپنے لیے، انسانوں کے لیے انسانوں کو وجود بخشا اللہ نے، انسانوں اور جنات کو بھی وہ اللہ کی عبادت کرے، اس کی فرما برداری کرے. اب اس کی فرما برداری کریں گے کیسے، کس طریقے سے، وہ کون سی چیز ہے کہ جس کی بنیاد پر وہ لوگ اللہ کی عبادت کریں گے، کیا دستور ہے، دستور حیات کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے وہ دستور حیات جو نازل کیا ہے وہ قرآن پاک کی شکل میں ہم اور آپ کے سامنے موجود ہے. اللہ نے قرآن کو نازل کیا. دنیا کے اور اس سے پہلے جتنی کتابیں آئیں، چاہے وہ توریت ہو، چاہے وہ زبور ہو، چاہے وہ انجیل ہو، چاہے وہ صحائف ہو، ساری کی ساری کتابیں نازل کی اللہ رب العزت نے. اور کسی بھی کتاب کے لیے اللہ رب العزت نے اپنے ذمہ یہ نہیں لیا کہ اس کی حفاظت اللہ خود کرے گا، لیکن قرآن جو انسان کے لیے تاکہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر کے تاکہ قیامت جتنے انسان اس دنیا کے اندر آنے والے ہیں ان سب کے لیے ایک دستور ہے، ایک منشور ہے، ایک ایسا کلام ہے کہ جس کی رہنمائی میں یہ اپنی زندگی بسر کریں گے اور اسی کی رہنمائی کے اندر اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو بنائیں گے اور دونوں کے اندر کامیابی اور کامرانی حاصل کریں گے. اس کو قرآن کو نازل کیا اور نازل کرنے کے بعد اللہ نے خود قرآن کے اندر ارشاد فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم ہی نے قرآن پاک کو نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ رب العزت نے فرمایا کہ خود میری ہے، میں نے حفاظت کی ذمہ داری لے رکھی ہے. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے، ہم ہی اس کو محفوظ رکھیں گے. چنانچہ آج کے 1400 سال پہلے قرآن پاک جس طریقے سے نازل ہوا، اس کے الفاظ، اس کے معانی، اس کے طرز ادا، یہ ساری کی ساری چیزیں محفوظ ہیں. آج آپ حفاظ کے سینوں کے اندر قرآن پاک کو محفوظ پائیں گے، آپ قرآن قرآن کے سینوں کے اندر طرز ادا کو محفوظ پائیں گے، اور اسی طریقے سے مفسرین جو قرآن پاک کے ساتھ اپنے وابستگی رکھے ہوئے ہیں، چاہے وہ ترجمہ پڑھاتے ہوں، چاہے وہ تفسیریں پڑھاتے ہوں، وہ قرآن پاک کے معانی اور اس کے مطالب اور مفاہیم کی حفاظت کرنے والے ہیں. یہ لوگ جو لوگ قرآن پاک کے کسی بھی طریقے سے خدمت کرنے والے ہیں، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے منتخب شدہ لوگ ہیں. اللہ رب العزت نے جب ذمہ داری لی ہے خود حفاظت کی، تو اس حفاظت کے لیے جس کو بھی اس نے حفظ کے لیے، قرآن کے لیے، معانی اور مفہوم کے لیے لگایا، گویا کہ اللہ کی طرف سے ایک انتخاب ہے. اس انتخاب کی قدر کرنی چاہیے اور اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کے اندر جتنے لوگ دنیا کے اندر بسنے والے ہیں وہ سب کے سب کسی نہ کسی مشورے کے اندر لگے ہوئے ہیں، کسی نہ کسی کام کے اندر لگے ہوئے ہیں. عقل و شعور آنے کے بعد جو بھی دانش مند ہوگا، دور اندیش ہوگا، وہ کسی نہ کسی مشورے کے اندر اپنے آپ کو لگاتا ہے. اگر وہ کسی مشورے کے اندر اپنے آپ کو نہیں لگاتا تو اس کو ناعاقبت اندیش کہا جاتا ہے. وہ قوم کا اپنے گھر کے اوپر، خاندان کے اوپر، قوم کے اوپر بوجھ بن جاتا ہے. اس کو معاشرے کے اندر اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا، وہ دانش مند نہیں کہلاتا، ناعاقبت اندیش کہلاتا ہے. وہ شخص تو معلوم یہ ہوا کہ سارے کے سارے انسان جو بھی عقل مند ہیں وہ کسی نہ کسی مشورے کے اندر لگے ہوئے ہیں، کسی نہ کسی کام کے اندر لگے ہوئے ہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان فیض ترجمان سے جن لوگوں کے بارے میں، جن پیشہ اختیار کرنے والوں کے لیے خیریت، بھلائی، اچھائی، بہترائی کا فیصلہ کیا گیا ہے، بتلایا گیا ہے، وہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہتر شخص وہ ہے
جو قرآن پاک کو سیکھے اور اس کو سکھلائے. یہ مدارس کے اندر ٹوٹی چٹائیوں پر بیٹھ کر کے اور سوچے ہوئے چاٹوں پر بیٹھ کر کے یہ جو قرآن پاک قال اللہ اور قال رسول کی صدرے بلند کرتے ہیں, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ کہے ہوئے الفاظ ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں بہترین شخص وہ ہے جو قرآن پاک سے اپنا تعلق جوڑے, قرآن پاک کو سیکھے اور قرآن پاک کو سکھلائے اور اس کو اپنی زندگیوں کے اندر اتارے. یہ شخص بہترین مشورے کے اندر لگا ہوا ہے. جو لوگ بھی اس مشورے کے اندر لگے ہوئے ہیں, اللہ کا انتخاب ہے, اس کی قدر کرنی چاہیے, ناقدری نہیں کرنی چاہیے, اپنے آپ کے اندر فخر کرنا چاہیے, اپنے آپ کو بھرا پورا محسوس کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں اس خدمت کی توفیق دی, اس عظیم الشان خدمت کی توفیق دی. ان مدارس کے اندر یہی پڑھایا جاتا ہے, قرآن کے معانی اور مفاہیم کو سکھایا جاتا ہے, قرآن کے الفاظ کو سکھایا جاتا ہے, قرآن کے معانی اور قرآن کے درس ادا کو سکھایا جاتا ہے. یہ مدارس جو ہے یہ قرآن کے ہر طرح کی حفاظت کے یہ اڈے ہیں. اللہ رب العزت نے ان کے لیے انتخاب کیا, جن کو بھی منتخب کیا ہے انہیں اپنے اندر اللہ کی اس نعمت کی قدر کرنی چاہیے, اس کا شکر ادا کرنا چاہیے, کبھی بھی احساس کمتری کے اندر مبتلا نہیں ہونا چاہیے. یہ یاد رکھیں آج جس طریقے سے حالات ہیں اور ہم اور آپ سن لیں کہ جس طریقے سے حالات تبدیل ہوتے ہیں اور جس طریقے سے آدمی ایک ہی جگہ کے اوپر رہتا ہے اور موسموں کی تبدیلی آتی ہے, جب موسم آتا ہے دسمبر کا, جب موسم آتا ہے جنوری کا, جب سخت سردی کا موسم ہوتا ہے, جب سخت سردی کا موسم ہوتا ہے, ایسے وقت کے اندر انسان چاہتا ہے کہ اس کے جسم کے اوپر زیادہ سے زیادہ کپڑے, وہ زیادہ سے زیادہ کپڑے لپیٹتا ہے اور اسی سے اس کو راحت ملتی ہے. آدمی پانی کا گھونٹ پیتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ وہ دھندلا ہو اور گرم ہو, لیکن اپنی جگہ پر رہتے ہوئے جس وقت حالات تبدیل ہوتے ہیں, وہی مئی جون کا مہینہ آتا ہے تو میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں, جسم کے اوپر وہی لباس بلکہ ضروری لباس بھی بھاری معلوم ہونے لگتا ہے, پریشان کن ہو جاتا ہے. جو ٹھنڈا پانی سردی کے زمانے میں آپ کے لیے پریشان کن تھا, اب طبیعت کی چاہت بن جاتی ہے کہ آدمی ٹھنڈا پانی لے, اسے ٹھنڈا پانی نصیب ہو, وہ سوچتا ہے کہ کہیں سے اگر اس کو ٹھنڈا پانی نہیں ملتا ہے تو فریج کے اندر رکھ کر کے اسے ٹھنڈا کرتا ہے اور ٹھنڈا کر کے اس کو پیتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ حالات تبدیل ہوئے تو چیزوں کی حیثیتوں میں فرق آ گیا. یہ حفاظ, یہ قرآن پاک سے اپنے آپ کو تعلق جوڑنے والے, یہ ٹوٹی چٹائیوں پر بیٹھنے والے, آج آپ کو ان کی قدر و قیمت معلوم نہ ہو, آپ ان کو وہ حیثیت نہ دیں جس حیثیت کے یہ مستحق ہے, لیکن آنکھ بند ہونے کے بعد قیامت کے روز جب تمام اولین اور آخرین کا اجتماع ہوگا, اس وقت ان کی حیثیت وہ ہوگی کہ ہر آدمی للچائی ہوئی نگاہ سے دیکھے گا. قرآن پاک کے اندر, حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمایا گیا ہے, من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص قرآن پاک پڑھے گا اور قرآن پاک یاد کرے گا اور قرآن کے اوپر عمل کرے گا تو اپنی زندگی قرآنی بنائے گا, قرآن کو سیکھے گا بھی, یاد بھی کرے گا اور اپنے اعمال کو بھی قرآنی بنائے گا, اللہ رب العزت اس کے والدین کو قیامت کے روز ایسا تاج پہنائے گا, ایسا تاج پہنائے گا کہ وہ اس کی روشنی سورج اور چاند کی روشنی سے بڑھ کر ہوگی. یہ جو بات قرآن پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے, یہ قصہ اور کہانی نہیں ہے, یہ قسم تسلی کی باتیں نہیں ہے کہ ان لوگوں کو قرآن پر لگانے کے لیے یوں ہی بات کہہ دی گئی ہے. یہ وہ حقائق ہے جو ہمارے سامنے پیش ہوں گے, ہمارے سامنے آئیں گے اور ہم اور آپ اس کو دیکھیں گے. وہ وقت آئے گا جب ان کے والدین کو اللہ رب العزت تاج پہنائے گا اور اس کی روشنی ایسی ہوگی جو روشنی سورج اور چاند سے بھی زیادہ ہوگی. تو آگے چل کر کے بیان کیا گیا ہے کہ اگر اس حافظ اور عالم کا کیا مرتبہ ہوگا جس کے سینے کے اندر قرآن بسا ہوگا. یہ لوگ جو ٹوٹی ہوئی چٹائیوں پر بیٹھ کر کے قرآن کی خدمت کر رہے ہیں, اللہ رب العزت کے نزدیک ان کی قدر بہت زیادہ ہے, اور جب یہ قیامت کے روز آئیں گے تو یہ لوگ آج کسی بڑے آدمی سے کسی کا تعلق ہو جاتا ہے, کوئی بڑے آدمی سے کوئی اس کا ربط ہو جاتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ اگر ہمارے سامنے کوئی مسئلہ آئے گا, کوئی بات آئے گی تو ہمارے لیے اتنا صاحب ہے, ہم اسے اپنی
مسائل کو سفارش کروا کر کے اپنے مسائل کو حل کروا لیں گے اور وہ ایک اپنے اوپر اعتماد محسوس کرتا ہے. یہی حفاظ جن کو آپ اور علماء جو قرآن کے وہ حامل قرآن اور حامل قرآن لوگ ہیں, یہ جس قیامت کے روز آئیں گے اور لوگوں کی جو اپنے اس کی سفارش کریں گے, لوگ ان کے پاس دوڑ دوڑ کر کے جائیں گے کہ ان کی سفارش ہو جائے اور ان کے قدر و منزلت ہوگی اس دن میں. آج ان کی حیثیت نہ ہو لیکن کل ان کی حیثیت ہوگی. اس وجہ سے اپنے بچوں کو اپنے نوجوانوں کو قرآن سے جوڑو, قرآن سے مربوط کرو. زندگی یوں ہی نہیں دی گئی ہے, عبس نہیں ہے کہ اللہ رب العزت نے انسان جنات کو یوں ہی عبس پیدا کر دیا ہو, بیکار پیدا کر دیا ہو, بلکہ اللہ رب العزت نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. عبادت کا طریقہ سیکھیں گے کہاں سے, معلوم کیسے کریں گے؟ وہ عبادت کا طریقہ ملے گا قرآن سے, ملے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے, ملے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے, ملے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال افعال اور تقریرات میں ملے گا. اور ان چیزوں کی حفاظت کرنے والے یہ اسی مدارس کے لوگ ہیں. مدارس بھی خاطر اپنے رشتے کو جوڑو مدارس سے, مدارس کے اندر اپنے بچوں کو لگاؤ, یہ آپ کی آخرت کے اندر حفاظت کرنے والے ہیں. آدمی دنیا کے اندر کماتا ہے اور بچا بچا کے رکھتا ہے, وہ سوچتا ہے کہ اس کے اعلیٰ وقت پر کام آئے گا. سب سے اعلیٰ وقت جو انسان کے اوپر آنے والا ہے وہ قیامت کا روزہ ہے, وہ قیامت کا دن ہے, میدان محشر ہے, اس کے لیے آدمی کو کوشش کرنی چاہیے. لہذا سب سے پہلے تمام تعلیم اپنے بچوں کو سکھلاؤ, بہتر سے بہتر تعلیم سکھلاؤ. لیکن پہلے انسانوں کو پیدا کرنے والے نے انسان کو پیدا کس لیے کیا ہے اس کے بھی طور پر سب سے پہلے یہ سکھلاؤ کہ مسلمان کیسے رہے گا, یہ ایمان والا کیسے رہے گا, اس کے ایمان کی حفاظت کیسے ہوگی, اس کے اسلام اور دین کی حفاظت کیسے ہوگی, جس کے لیے اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے وہ کیسے اس کو بلائے گا. سب سے پہلے آپ اس کے لیے یہی کوشش کیجیے, اور جب یہ کوشش کریں گے میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں تو یقیناً آپ اپنے نسلوں کے اندر ایمان کی بقا کی اور ایمان کی حفاظت کی ذمہ داری لینے والے ہوں گے. اور یہ ذمہ داری ہمارے اوپر ہے, ہماری نسلیں آج بہتی چلی جا رہی ہیں. انگریزی تعلیم کے دلدادہ لوگ اتنے ہو چکے ہیں, اتنے ہو چکے ہیں کہ انہیں یہ نہیں معلوم ہے کہ انہیں کس طریقے سے ہمارا بچہ نماز پڑھے گا, اس کا دھیان نہیں, کس طریقے سے وہ روزہ رکھے گا, کس طریقے سے وہ زندگی گزارے گا, اس کی طرف ان کا دھیان نہیں ہے. ان کا دھیان تو یہ ہے کہ وہ انگلش میڈیم میں داخل کرے تاکہ اس کو بہترین سے بہترین ڈگری حاصل کرے. آپ ساری ڈگریاں حاصل کروائیے, بہترین سے بہترین ڈگری, لیکن سب سے پہلے آخرت کے اندر کام آنے والے جو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے اس کے اندر کام آنے والی زندگی کے اسباب کو مہیا کریں, اس کو مسلمان کو بنا دیجیے, ایمان والا کو بنا دیجیے. ایک آدمی کے بارے میں لکھا ہے کہ واقعہ سچا واقعہ ہے کہ وہ انسان بہت بڑی ڈگری اس کے والدین نے حاصل کروا دی اور اس کی وجہ سے اللہ نے اس کو کاریں اور بہاریں ساری چیزیں عطا کی, خوددان عطا کیے, ساری چیزیں عطا کرنے کے بعد جب ایک دن وہ آیا کہ اس کے والد کا انتقال ہو گیا اور انتقال ہونے کے بعد وہ جا کر کے امام صاحب سے کہتا ہے کہ امام صاحب میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے, جنازہ پڑھا دیجیے. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں, اور اس کے بعد سوچنے کے بعد اس کی اعلیٰ ڈگری حاصل کی, اعلیٰ ڈگری حاصل کی تھی. بتاؤ دنیا کے اندر کوئی شخص ایسا ہے جو موت کے منہ سے بچ سکتا ہے, جو موت سے بچ سکتا ہے دنیا کے اندر کوئی شخص ایسا ہے؟ آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, ایک نہ ایک دن دنیا سے جانا ہے. اور اب جانا ہے, اٹل حقیقت ہے. اس بچے کو اس وقت میں تنبہ ہوا کہ میرے اس والد نے ہمیں بہترین ڈگری دی تھی, آج ہمارے پاس اتنا مال ہے, اتنی دولت ہے کہ اگر ہم اس کو رکھ دیں تو ہماری اولاد زندگی بھر کھاتی رہے تو اس کو ختم ہونے والا نہیں ہے. لیکن ہمارے اس والد نے ہمیں اپنے اوپر نماز جنازہ پڑھنے کا طریقہ نہیں سکھلایا, آج باپ کی مسجد سامنے موجود ہے اور مجھے طریقہ نہیں معلوم کہ میں کس طریقے سے اپنے والد کے لیے بخشش کی دعا کر سکوں, اس کے بخشش کی دعا کیسے کر سکوں, یہ طریقہ ہمیں نہیں معلوم. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں, کیا موت سے کوئی چھوٹ کر چھوڑ سکتا ہے؟ کسی کی کسی کو رشتے داری ہے؟ موت سے کس کو رشتے داری ہے؟ آج ان کی تو کل ہماری باری ہے, یہ اٹل حقیقت ہے. لیکن اس اٹل حقیقت کے لیے جنازے کی نماز کا طریقہ اسے نہیں معلوم, وہ امام صاحب کے سامنے سفارش کر کے کسی کے سامنے اس کو سفارش کرنے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی. اور جب احساس ہوا تو خاص طور پر
بھائیو سوچو کہ ہم اور آپ نے قرآن پاک سے کس طریقے سے اپنے آپ کو پاک کیا، کس طریقے سے اپنے رشتے کو ہم نے توڑ لیا، اسی وجہ سے ہم قعر مطلق کے اندر پیچھے چلے جا رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سنائی تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں ان اللہ یرفع بهذا القرآن اقواما ويضع به آخرین، کہ اللہ رب العزت اسی قرآن کے ذریعے سے، اللہ رب العزت اسی قرآن کے ذریعے سے قوموں کو سربلندیاں عطا کرتا ہے، قوموں کو حفاظتیں عطا کرتا ہے، قوموں کو اونچائی عطا کرتا ہے، اور اسی قرآن کے ذریعے سے پستی عطا کرتا ہے. پستی کی جنت کے کردار مطلب کے اندر ڈال دیتا ہے. وہ کون ہے جن کو سربلندی حاصل ہوتی ہے؟ ہم اور آپ چائے کے ہوٹلوں پر بیٹھ کر کے تبصرے کر لیں کہ ہمارے پاس مال نہیں، ہمارے پاس دولت نہیں، ہمارے پاس ہتھیار نہیں، ہمارے پاس ممالک نہیں، ہمارے پاس وسائل نہیں، اس وجہ سے ہم جنت اور پستی کے اندر جا رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہماری جنت کا راز اسی میں رکھا ہے کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا، ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا. یاد رکھیے ایمان اور یقین پختہ ہونا چاہیے قرآن کے اوپر. قرآن کے اوپر یقین کی بات جب آ گئی تو میں ایک حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور انہوں نے کہا کہ میرے بھائی کو درد لگ رہا ہے، تو میرے بھائی کو درد لگ رہا ہے، حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ انہیں شہد پلا دو، اور جب شہد پلایا انہوں نے تو اس سے مزید نقصان ہو گیا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے ہیں. آپ ذرا ان صحابی کے ایمان کو دیکھیے، اعتقاد کو دیکھیے اور یقین کو دیکھیے کہ آج اس دنیا کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر ایک مرتبہ اگر اس کی دوا ریئیکشن کر جائے، آدمی خود نہیں اس کے پاس جائے گا. بڑا ڈگری ہولڈر ہے، بہت بڑی ڈگری حاصل کیے ہوئی ہے، لیکن اس کی دوا ریئیکشن کر جائے تو آدمی خود بھی نہیں جائے گا، دوسروں سے بھی کہے گا کہ اس کے پاس مت جانا، اس لیے کہ اس کی دوا ریئیکشن کر جائے. لیکن وہ صحابی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کو تو اور نقصان ہو گیا، مزید دست لگنے شروع ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہتا تو بطل رفیق، تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹ بول رہا ہے، جاؤ شہد پلاؤ. شہد قرآن پاک کے اندر کہا گیا ہے کہ اس کے اندر شفا ہے. یہ نہیں سوچا انہوں نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی ڈاکٹر نہیں ہیں. جب اس کی نسبت قرآن کی طرف ہو گئی، ان کے ایمان کی پختگی دیکھیے، دوبارہ پلایا، سہبارہ پلایا، اور اس کے بعد جا کر کے اللہ رب العزت نے ان کو شفا دی. یہ ہے ایمان. قرآن کے اوپر ہمارا ایمان نہیں، ہم بیٹھ کر کے تبصرے کرتے ہیں کہ ہمیں یہاں سے عزت ملے گی، ہمیں یہاں سے عزت ملے گی. ارے عزت ہمیں ملے گی تو قرآن سے ملے گی، ہمیں رفعت ملے گی تو قرآن سے ملے گی. اور ہم اگر ایمان نہیں ہوگا قرآن کے اوپر جس طریقے سے ایمان مطلوب ہے، تو ہمیں ذلت ملے گی، پستی ملے گی، کے اندر جائیں گے کسی اور چیز کی طرف اور خود نظر نہیں مانگ، کسی اور چیز کی طرف دیکھو، اپنی طرف دیکھو. تمہیں اللہ رب العزت نے تمہارے سینوں کے اندر قرآن دیا ہے، جو تمہیں دستور حیات دیا ہے، منشور حیات دیا ہے. یہ اللہ رب العزت نے ایسی چیز دی ہے کہ جس کی وجہ سے تمہیں عزتیں ملے گی دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر. میرے محترم بزرگوں بھائیو، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے تعلق کو قرآن سے مربوط کریں اور جوڑیں، اور سب سے پہلے اپنی اولاد کو قرآن سکھائیں، سب سے پہلے اس کے ایمان اور عقیدے کی پختگی کرائیں، اور اس کے بعد پھر جا کر کے ہم اس کو بہتر سے بہتر ڈگریاں جو کچھ بھی دے سکتے ہو انہیں دیں اور سکھلائیں. اللہ ہمیں اپنی قرآن سے جڑنے اور اس سے اپنے رشتے کو استوار کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.